अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है एंड गुड मॉर्निंग। आज जो है 8 अप्रैल है और जुमेरात का दिन है और आज मैं ये ऑफिस जा रहा हूँ सुबह सुबह। तो वहाँ पे केस लगा हुआ है जस्टिस शहराम साहब की अदालत में। 302 ज़ेर दफ़ा 302 कत्ल का केस है मियाँ वाली का, वो लगा हुआ है। तो आप सुनाओ, क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? कल मैंने वैक्सीन लगवा ली थी और उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई बुखार नहीं है, कुछ नहीं है। तो आप भी वो वैक्सीन ज़रूर लगाएं। अगर आप 60 साल के हो गए हैं तो फ्री है, और अगर 60 साल के नहीं हैं तो वहाँ पे बहुत सारे सेंटर खुल गए हैं जो पैसे ले रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आप ये चीज़ कर सकते हैं। तो अभी दोस्तों, हम हमेशा ये पॉइंट आउट करते रहते हैं कि ये हुकूमत क्या कर रही है और क्या नहीं कर रही। कर क्या रही है? करने का तो कोई काम ही नहीं है, वो तो कुछ ना कर रही है। हर चीज़, महंगाई को कंट्रोल नहीं कर रही, सफाई नहीं कर रही। ये हर जगह जगह ऐसे आपको ढेर गंदगी के नज़र मिलेंगे। ये देखें, मैं शहर के अंदर से गुज़र रहा हूँ तो ये गंदगी के बड़े बड़े ढेर हैं, इधर भी ये देखें। तो हुकूमत तो कुछ नहीं कर रही, हुकूमत ने तो कुछ नहीं किया, ठीक है। कुछ नहीं किया हुकूमत ने। इस हुकूमत ने अवाम के लिए और इन पाकिस्तान के लिए यकीन करो कुछ नहीं। आप अगर बड़े इदारों से लें, जैसे सी पैक है, तो आपको बड़ा अफसोस होगा। जैसे अब हमारी एटॉमिक एनर्जी है, मैंने आपको काफ़ी पहले ये वीडियो बना दी थी। अब बातें आहिस्ता आहिस्ता हो रही हैं कि इसका जो इंचार्ज बनाया गया है ना, मुईद यूसुफ को, वो अमरीकी है। वो अमरीकी है जो एटम बम और ये सारी एटॉमिक एनर्जी का इंचार्ज बनाया गया है, मुईद यूसुफ। उसको चेक करके देख लो। इमरान की वजह से सारी काबीना ही जो है ना वो बाहर से आई है। तो ये कोई यूसुफ रज़ा, ये गिलानी, जुल्फी बुखारी और ये वो सारे, कसम से ये सारे भाग जाएंगे और हम इधर हाथ मलते रह जाएंगे कि यार हमने क्या किया, हमें क्यों नहीं होश आई। अब एक छोटी सी बात आपको बता रहा हूँ। पहली दफ़ा ये भी पाकिस्तान में हुआ है कि फीफा एक इदारा है, फुटबॉल, इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, उसने क्या किया है पता है आपको? कल पाकिस्तान की रुकनीत मुअत्तल कर दी है इनके लड़ाई झगड़ों की वजह से। लो, एक वज़ीर आज़म आया है जो अपने आप को वर्ल्ड कप के हवाले से आया है ना, हमारे सर पे ये बैठा है कि मैं जी वर्ल्ड कप क्रिकेट का लेके आया हूँ, इसलिए हमारे सरों पे बैठा है ना ये गंदा। तो उसने आके फुटबॉल खेल पे ही पाबंदी लगा दी है, बताएं। यानी मुअत्तल कर दी है उसने कहा जी कि तुम इस काबिल ही नहीं हो, तुम्हारी जो आपस की लड़ाइयाँ हैं ये वो। तो फीफा जो है फुटबॉल इंटरनेशनल फेडरेशन है जो, वो उसने कहा जी कि नहीं, अब आपकी रुकनीत ख़त्म। ये पहली दफ़ा हुआ है। अब आप अंदाज़ा इससे करें कि हमें ये स्पोर्ट्स वाला वज़ीर आज़म, ये गेमों वाला वज़ीर आज़म हमें किस तरह, कितनी मुश्किलों में, कितने में पड़ रहा है। कहते हैं ना जी वो फलानी चीज़ सानू किन्ने दी पई है, ऐ सानू बड़ा ही महंगा पै रहा है। जहाज़ पे नहीं जाता ये कहता है ना जी मैं हर रोज़ उठ के जहाज़ पे जाता हूँ, ये जहाज़ पे जाता है। वैसे भी जहाज़ पे जाता है दोस्तों। आपको ये बता दूँ, हेलीकॉप्टर जो कहते हैं 55 रुपये वो मीटर है जी हेलीकॉप्टर, ये उस पर आता जाता है। ये तो अनोखा लाडल है। और इसने वो भैंसें बेच के तो एक 36 लाख रुपए का मुशारा करवाया था, जो नवाज शरीफ की भैंसों के पीछे पड़ा हुआ था। और उन्हीं कट्टों, वच्छों और अंडों और बकरी और चूज़ों और उसी वजह से अब ये बदनाम भी हो रहा है अल्लाह के फजल से। तो अफसोस की बात है। मैं एक छोटी सी खबर है, मैंने कहा आपके साथ ये शेयर करूं कि जो फीफा है, फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, उन्होंने पाकिस्तान की मेंबरशिप ख़त्म कर दी है। अब इससे वो बता रहे थे, वैसे भी फुटबॉल की तरफ ये तवज्जो नहीं देते,
ویسے تو ہر چیز تباہی کی طرف ہے نا. یہ آپ کو ایک صرف مثال دی ہے کہ یہ گیم والا وزیر اعظم ہے, گیموں کے سر پہ ہمارے سر پہ مسلط ہوا ہے کہ میں نے جی ورلڈ کپ جیتا تھا. کاش ورلڈ کپ نہ ہی جیتا ہوتا ہے عمران خان تم نے. اور اس نے آ کے اس کے دور میں اس نے تو کہا تھا کہ میں ہر تحصیل میں ہر ضلع میں ایک سٹیڈیم بناؤں گا. جیسے اس نے 1 کروڑ نوکریوں کا کہا ہے, 50 لاکھ گھروں کا کہا ہے. اور یار یہ اب ہمیں پتہ چل رہا ہے نا, تو نشے والی باتوں کا اعتبار نہیں کرنا چاہیے تھا ہمیں. لیکن اب پچھتاوے کیا ہوتے جب چڑیاں چگ گئیں کھیت. ویسے اس کو تو عوام لائی نہیں تھی, اس کو تو لانے والے لائے ہیں. ان کو سوچنا چاہیے کہ یار ہم نے پاکستان کس کے حوالے کر دی ہے. خدا کی قسم ہر شعبے میں اسی طرح تنزلی ہو رہی ہے. شیخ رشید کا ویزا نہیں لگا, یہ چلیں جی ہم اس کی وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بدتمیز ہے, یہ ہے وہ ہے جو بھی ہے, لیکن یہ کوئی معمولی بات نہیں یار. پاکستان ایک ملک کا وزیر خارجہ اور اس کا ویزا نہ لگے, یہ پہلے کبھی ہوئے؟ وزیر داخلہ اس کا ویزا نہ لگے کہ پہلے کبھی یہ ہوئے؟ یہ اس دور میں یہ انوکھی چیزیں ہو رہی ہیں. اس دور میں یہ انوکھی چیزیں ہو رہی ہیں. اور جب یہ جائے گا نا, آپ دیکھنا کس طرح اداروں میں سے آپ کو گھپلے نظر آئیں گے. یار گھپلا ایک ہوتا ہے نا چھوٹا گھپلا, لینڈ سلائیڈ جسے کہتے ہیں نا کہ جو پورا زمین کا ٹکڑا ہی ہل گیا. زلزلے میں لینڈ سلائیڈ آ جاتے ہیں, برف باری کے موسم میں آ جاتے ہیں. یہ پاکستان کو اتنا نقصان پہنچا کے جا رہا ہے. اس سے کوئی بندہ بھی اندازہ لگا سکتا ہے کہ سپورٹس کا وزیر اعظم ہے, ورلڈ کپ جیتا ہوا ہے, تو نے کیپٹن ہے, اور تو نے فٹ بال پہ پابندی لگوا دی ہے. ہماری ممبرشپ بھی انہوں نے ختم کر دی ہے. یعنی کہ جو ہمیں آئے نا جو مرضی کر لے, ویزا ریفیوز کر دے, جو مرضی کر دے, وہ ان کو پرواہ ہی نہیں ہے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یار یہ نشے والا بندہ کیا کرے گا. 40 ملکوں میں بھی ہمیں دعوت نہیں دی گئی کہ جناب وہ آ کے تو کلائمیٹ والا یہ موسمی جو کہتے ہیں میں نے 10 ارب درخت لگائے ہیں. جھوٹ, 10 لاکھ بھی نہیں لگائے, 10,000 بھی نہیں لگائے ہوں گے. یہ کہتا ہے جی کہ وہ اس کو کسی نے بلایا نہیں. بنگلہ دیش کو بلایا ہے, سری لنکا کو بلایا ہے, انڈیا کو بلایا ہے, افغانستان کو بلایا ہے, صرف ہمیں نہیں بلایا. ہماری اور کتنی یہ بےزتی کرے گا, اور کتنی بےزتی کرو گے عمران خان پاکستان کی اور پاکستانیوں کی. کتنا پاسپورٹ نیچے تو چلا گیا, سب سے نیچے تو چلا گیا. کرنسی سب سے نیچے چلی گئی ہے, پاسپورٹ سب سے نیچے چلا گیا ہے. یہ ہمارے لیے دوستو بڑا لمحہ فکری ہے. یہ جب عمران خان جائے گا نا, حساب کتاب کیا جائے گا, تو ان کا سلیکٹر کا بھی بیچ میں حساب کتاب آئے گا کہ آؤ جی باپ ادھر آؤ, تم بھی باپ بھی ذمہ دار ہے. خالی بیٹا نہیں تھا بد زبان اور بد کلام اور بد عمل, اور یہ اس کا باپ بھی ذمہ دار ہے جو اس کو لایا ہے, جس نے اس کو پیدا کیا ہے. ویسے تو سنجیدہ لوگ پہلے دن سے ہی کہہ رہے ہیں کہ یار یہ کوئی سنجیدہ نہیں ہے, اس کو لایا گیا ہے اور یہ بین الاقوامی ایجنڈے پہ آیا ہے. اس نے پاکستان کا بیڑا غرق کرنا ہے. پاکستان کا ایٹمی پروگرام بھی اسی فیفا فٹ بال والی تنظیم کی طرح ہو جائے گا, وہ بھی اسی طرح ہو جائے گا. کوئی کسی ادارے میں بتائیں نا کوئی چھو رہا ہو تو. ابھی اس وقت یہ صبح کے میں 9 بجے اٹھ گیا ہوں, عمران خان سویا پڑا ہے, جا کے پتہ کر لیں کسی صحافی سے. 11 بجے کے بعد اٹھتا ہے اور تھوڑا بہت وہ پھر دیکھتا ہے, جہاز پہ جاتا ہے, جہاز پہ جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر شام کو جو ہے نا وہ مغرب کے بعد پھر اپنے کتوں شیرو سے اور جو کتے اس نے رکھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ وہ کھیلتا ہے. اس کی یہی ایکٹیویٹیز ہے. اور یہ کہتا ہے جی میں اتنے گھنٹے کام کرتا ہوں. کوئی کام نہیں کرتا. لمحہ فکری ہے پاکستانیوں, تمہارے لیے بہت لمحہ فکری ہے. یہ دیکھو یہ کیا کر رہا ہے ہمارے ملک کے ساتھ, کھلواڑ کر رہا ہے. اس ملک میں ہم نے رہنا ہے, اس نے نہیں رہنا. اس نے اپنے بچوں کے پاس چلے جانا ہے. اس کے بچے نہ اس کے پاس آتے ہیں نہ یہ جاتا ہے, کیونکہ اس کی کسی کے ساتھ بھی نہیں بنتی یار. اب کیا چیزیں آپ کی بتائیں.
فٹ بال کے اوپر پابندی لگنا، ویزا نہ لگنا، اس سے آپ اندازہ نہ لگائیں کہ پاکستان کی کیا حیثیت رہ گئی ہے دنیا میں۔ آپ گوگل پہ جا کے دیکھ لیں، ہماری باتیں نہ مانیں، ریسرچ کر کے دیکھ لیں کہ پاکستان افغانستان سے پیچھے رہ گیا ہے کہ نہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ ٹھیک ہے، اوکے، افسوس کے ساتھ جی، اوکے، خدا حافظ۔